अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पिछले 12 दिनों में यानी जब से इलेक्शंस हुए हैं, जिस एक सीट को बचाने के लिए पूरा जोर लगाया जा रहा था वो नवाज शरीफ की लाहौर वाली सीट थी, यानी हल्का N 130, जहां से नवाज शरीफ का मुकाबला डॉक्टर यास्मीन राशिद से था। पिछले 12 दिनों में नवाज शरीफ की सीट को बचाने के लिए पूरी ताकत का इस्तेमाल किया गया। ये वही सीट है जिसके बारे में फजल रहमान ने कहा था कि ये सीट नवाज शरीफ को तोहफे में दी गई है। नवाज शरीफ इस हल्के से हार गए थे, लेकिन नवाज शरीफ को जितवाया गया। खुद नून लीग की क़यादत को इस बात का यकीन है कि नवाज शरीफ लाहौर वाली सीट हारे थे। आज 20 फरवरी मंगल के दिन ये बात साबित हो चुकी है कि डॉक्टर यास्मीन राशिद लाहौर से जीत गई, जबकि नवाज शरीफ हारे थे। इस हल्के का रिटर्निंग अफसर बोल पड़ा है। 9 फरवरी की सुबह यानी 8 फरवरी को इंतखाबात होते हैं, 8 फरवरी की रात नताइज रोके जाते हैं। 9 फरवरी की सुबह 5 बजे रिटर्निंग अफसर के दफ्तर में क्या कुछ हुआ, ये सारी कहानी खुल गई है। इस पर मैं आगे जाकर वीडियो में बात करता हूँ। नाज़रीन इकराम, मैं गुज़श्ता कई दिनों से बार बार ये अर्ज़ कर रहा था कि कमिश्नर रावलपिंडी के इतराफ़ी बयान के बाद अब कई हलकों के रिटर्निंग अफसरान बोलेंगे। कई हलकों के रिटर्निंग अफसरान वो तमाम तर सबूत पेश करेंगे, जिसके बाद तहरीक इंसाफ की छीनी गई सीटें वापस देना पड़ेंगी। जो जो वक्त गुजरता जाएगा, ऐसे ऐसे सबूत मंजर आम पर आते जाएंगे, ऐसे ऐसे शवाहिद सामने आते जाएंगे जो साबित करेंगे कि तहरीक इंसाफ से 8 फरवरी की रात उनका मैंडेट छीना गया। यानी कल गुजरांवाला के एक रिटर्निंग अफसर का बयान सोशल मीडिया पर वायरल था, जिसमें वो कहता है कि अल्लाह ना करे ऐसा मौका कभी आए, मैं इंतखाबात में ड्यूटी ना करना मंजूर कर लूँगा, मगर ऐसा काम दोबारा नहीं करूँगा। आम इंतखाबात में धांधली के हवाले से गुजरांवाला के एक पोलिंग अफसर का इतराफ़ी बयान सोशल मीडिया पर वायरल है। Siyasat.pk ने यह खबर लगाई है कि गुजरांवाला के एक पोलिंग अफसर ने कहा है कि मैं दोबारा इंतखाबी अमल का हिस्सा नहीं बनूंगा, ये काम नहीं करूंगा जो इस दफ़ा उनसे करवाया गया, क्योंकि अब तमाम हलकों के रिटर्निंग अफसरान, प्रिजाइडिंग अफसरान और पोलिंग का अमला बोलना शुरू हो चुका है, जिनसे ज़बरदस्ती नताइज तब्दील करवाए गए। इसी हवाले से हल्का N 130 जो सबसे अहम है, जहां नवाज शरीफ का मुकाबला डॉक्टर यास्मीन राशिद से था, इस हल्के का रिटर्निंग अफसर भी बोल पड़ा है। ये वही रिटर्निंग अफसर है जिसको 9 फरवरी की सुबह 7 बजे अचानक अस्पताल मुंतकिल किया गया। उस दिन से लेकर अब तक ना तो कोई शख्स इस रिटर्निंग अफसर, जिसका नाम असगर जोया है, उससे मिल सका। उसको क्या बीमारी है ये भी नहीं पता। इंटरेस्टिंगली उसके अपने घर वालों को उससे मिलने नहीं दिया गया। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील अहमद अवैस ने यह पूरी कहानी खोल दी है कि उस दिन सुबह 5 बजे रिटर्निंग अफसर के दफ्तर में क्या कुछ हुआ। ये सब बताने से पहले मैं आपको सिर्फ एक खबर इस हल्के के नताइज के हवाले से देता हूँ, फिर आपको पता चलेगा कि कितनी बड़ी धांधली की गई है। हल्का N 130 में टोटल 376 पोलिंग स्टेशन है। इब्तदाई तौर पर 8 फरवरी की रात तकरीबन 11 बजे 343 पोलिंग स्टेशन के नताइज आते हैं, यानी तकरीबन 77% पोलिंग स्टेशन के नताइज आ जाते हैं। पीछे 23 पोलिंग स्टेशन के रिजल्ट्स रह जाते हैं। इंटरेस्टिंगली पहले 343 पोलिंग स्टेशन के नताइज के मुताबिक डॉक्टर यास्मीन राशिद के कुल वोट होते हैं 1,08,000, जबकि नवाज शरीफ वोट लेते हैं तकरीबन 80,000। यानी पहले 343 पोलिंग स्टेशन के रिजल्ट्स के मुताबिक नवाज शरीफ 20,000 की लीड से पीछे थे और डॉक्टर यास्मीन राशिद आगे थी। पीछे 23 या 24 पोलिंग स्टेशन के रिजल्ट रह जाते हैं। जब बाकी 23 या 24 पोलिंग स्टेशन के रिजल्ट्स आते हैं तो नवाज शरीफ के वोट होते हैं 1,80,100 और यास्मीन राशिद के वोट 1,02,000 होते हैं। यानी बाकी 23 पोलिंग स्टेशन में नवाज शरीफ को वोट मिलता है 1,01,000 और डॉक्टर यास्मीन राशिद को वोट मिलता है सिर्फ 2,000। यानी पहले तकरीबन 343 पोलिंग स्टेशन के रिजल्ट्स देखें और बाकी 23 पोलिंग स्टेशन के रिजल्ट देखें, आप हैरान हो जाएंगे कि किस तरीके से इंतखाबी नताइज को तब्दील किया गया, किस तरीके से इंतखाबी नताइज को घुमाकर डॉक्टर यास्मीन को हरवाया गया और नून लीग को जितवाया गया। बहरहाल इंपॉर्टेंट खबर यह है कि 9 फरवरी की सुबह 5 बजे रिटर्निंग अफसर असगर जोया के दफ्तर में क्या कुछ हुआ। इस टाइम सबसे ज्यादा शकूक व शुबात इसी बात पे जन्म ले रहे हैं कि उस दिन अगर पूरे मुल्क में किसी एक हल्के का पोलिंग अफसर या रिटर्निंग अफसर तब्दील किया गया तो वो यही हल्का था, हल्का N 130, जिसके रिटर्निंग अफसर को सुबह 7 बजे अस्पताल मुंतकिल किया गया। उसकी तरफ से एक दरखास्त जमा करवाई गई। आधे घंटे के अंदर नया रिटर्निंग अफसर आता है और वह इंतखाबी नताइज तब्दील करके नवाज शरीफ की कामयाबी का नोटिफिकेशन भी जारी कर देता है। यानी ये सबसे ज़्यादा मशकूक बात है।
کل میاں علی اشفاق جو عمران ریاض کے وکیل بھی ہیں، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، وہ کہتے ہیں کہ لاہور کے 6 آروز کو سلام جو ڈٹے رہے، نوکریوں پر کھیل کر بھی کوئی دھاندلی نہ ہونے دی اور میرٹ پر رزلٹ سنائے۔ ایک آرو ابھی بھی ہسپتال میں ہے، اس آرو سے کسی کو ملنے کی اجازت نہیں، اس آرو سے اس کے اہل خانہ کو ملنے کی اجازت نہیں۔ انٹرسٹنگلی اس آرو کو بیماری کیا ہے پچھلے 12 دنوں میں یہ بھی پتہ نہیں چل سکا، وہ کس ہسپتال میں ہے یہ بھی نہیں پتہ۔ یعنی 8 فروری کی رات 9 فروری کی صبح تقریباً 5 بجے ان آرو اصغر جویہ کو ہسپتال منتقل کیا جاتا ہے۔ آج 20 فروری ہے، 12 دنوں میں یہ تشخیص نہیں ہو سکی کہ اس آرو کو بیماری کیا ہے اور اس کا اپنے اہل خانہ کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے۔ میاں احمد اویس جو تحریک انصاف کے وکیل ہیں، اس حلقے میں ڈاکٹر یاسمین راشد کے بھی وکیل ہیں، انہوں نے کل کہا کہ یہ آرو اپنا اعترافی بیان دینے کو تیار ہے۔ یہ اب تک کی سب سے بڑی خبر ہے، یہ اب تک کا سب سے بڑا دھماکہ ہے۔ ایک دھماکہ تو وہ تھا جو کمشنر راولپنڈی نے کیا، جس میں انہوں نے بتایا کہ کس طریقے سے 70 ہزار کی لیڈ لینے والے امیدواروں کو ہم نے ہرایا، کس طریقے سے جعلی مہریں لگائیں۔ ایک دھماکہ یہ ہے جو این 130 یعنی نواز شریف کے حلقے کا ریٹرننگ افسر کرنے جا رہا ہے۔ وہ اعترافی بیان دینے کو تیار ہے، لیکن اس کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے، اس کو پریشرائز کیا جا رہا ہے۔ اسی وجہ سے 12 دن گزرنے کے باوجود اس کا نہ تو کسی سے رابطہ ہے اور نہ ہی اس کا اہل خانہ کو پتہ ہے کہ وہ صاحب کہاں پر ہیں۔ دیکھیں جو جو وقت گزرے گا ایسے ایسے ثبوت سامنے آئیں گے، ایسی ایسی چیزیں منظر عام پر آئیں گی جو ہلا کر رکھ دیں گی۔ اب احمد اویس نے یہ انکشاف کیا ہے کہ ریٹرننگ افسر اصغر جویہ کے ایک قریبی آدمی سے ہماری بات چیت ہوئی تو اس نے یہ بتایا کہ جب 343 پولنگ سٹیشنز کے نتائج آ گئے تھے، تقریباً 75-70% پولنگ سٹیشنز کے نتائج آ گئے تھے، جس کے مطابق ڈاکٹر یاسمین راشد 20,000 کی لیڈ سے آگے تھیں، نواز شریف کے 80,000 ووٹ تھے۔ تب ریٹرننگ افسر کے دفتر میں کچھ لوگ آئے، ایک سرکاری افسر تھا، ایک پولیس والا تھا، کچھ لوگ انتخابی معاملات جو مینج کر رہے تھے وہ جاتے ہیں ریٹرننگ افسر کے دفتر میں صبح، وہاں پر اصغر جویہ کی تذلیل کر کے اور بدتمیزی کر کے اس کو دفتر سے نکالا جاتا ہے اور اس کو کہا جاتا ہے کہ تم ایک درخواست دو کہ تم آگے کے معاملات ٹھیک نہیں چلا سکتے، لہٰذا کوئی اور ریٹرننگ افسر تعینات کیا جائے۔ 2 گھنٹے بعد وہ ایک درخواست دیتا ہے، اس کو ہسپتال منتقل کیا جاتا ہے اور اس حلقے کے اندر نیا آرو آتا ہے۔ تو یہ کارروائی ہوئی تھی این 130 میں۔ احمد اویس جو تحریک انصاف کے وکیل ہیں، انہوں نے کل دنیا ٹی وی کو اس حوالے سے انٹرویو دیا ہے۔ اب آپ اندازہ کر لیجئے ناظرین کرام کہ کس طریقے سے چیزیں مینج کی گئی ہیں، اور اب آہستہ آہستہ وہ چیزیں کھلتی بھی جا رہی ہیں، آہستہ آہستہ ریٹرننگ افسران اعترافی بیانات بھی جمع کرواتے جا رہے ہیں۔ دیکھیں میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ تحریک انصاف کے ساتھ رابطے میں کئی حلقوں کے ریٹرننگ افسران، کئی حلقوں کے ڈپٹی ریٹرننگ افسران اور پریزائڈنگ افسرز ہیں جو بتا رہے ہیں کہ کس طریقے سے ان کے اوپر دباؤ ڈالا گیا۔ کمشنر راولپنڈی کا بیان تو پہلا تازہ ہوا کا جھونکا ہے، اس کے بعد ابھی طوفان آنا ہے، ایک سونامی آنا ہے۔ کئی حلقوں کے ریٹرننگ افسران، کئی شہروں کے ڈپٹی کمشنرز تیار بیٹھے ہیں کہ کب وہ ٹی وی پر آئیں اور آ کر اعترافی بیانات جمع کروائیں، کیونکہ جس قسم کا دھاندلا کیا گیا ہے ان انتخابات میں، پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا۔ ایک جماعت بڑے آرام سے 170-75 سیٹیں لے رہی تھی، آپ نے اس کو محدود کرنا تھا اور محدود کرنے کے لیے آپ نے راتوں رات ساری چیزیں مینج کی۔ پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا ہوگا کہ ایک حلقے میں ایک امیدوار 20,000 کی لیڈ سے آگے ہو 75% پولنگ سٹیشن پر، اور باقی 23% پولنگ سٹیشن میں جو امیدوار 20,000 کی لیڈ سے پیچھے ہے اسے زیادہ ووٹ پڑ جائیں کہ اس کی 90,000 کی لیڈ جیتنے والے سے بھی بڑھ جائے، ایسا نہیں ہوتا۔ لہٰذا آہستہ آہستہ چیزیں سامنے آتی جا رہی ہیں۔ نواز شریف لاہور والی سیٹ ہار چکے ہیں اور خود ان کو اس بات کا اندازہ ہے۔ میں نے 3-4 دن پہلے اس پر ایک ویلاگ بھی کیا تھا اور بتایا تھا کہ نواز شریف کا وزیر اعظم کا امیدوار نہ بننے کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ وہ لاہور والی سیٹ ہار چکے ہیں اور ان کو خود اس بات کا اندازہ ہے کہ کبھی جب یہ فارم 45 کھلے گا تو ان سے یہ سیٹ لے لی جائے گی۔ خود جاوید چودھری جو نون لیگ کے گھر کے صحافی ہیں، انہوں نے کل اپنے ایک ویلاگ میں کہا کہ جس دن فارم 45 کھل گیا ڈاکٹر یاسمین راشد این 130 کا مارکہ جیت جائیں گی اور نواز شریف ہار جائیں گے۔ آپٹیکلی یہ بڑا ضروری ہے کہ نواز شریف کو اس سیٹ سے جتوایا جائے، اسی وجہ سے پچھلے 12 دنوں میں یہ زور لگایا جا رہا تھا، کیونکہ اب اگر نواز شریف یہاں سے ہار جاتے ہیں، جو کہ ہار بھی گئے ہیں، تو آپ دیکھیں کتنی تذلیل ہوگی کہ ایک خود کو چوتھی دفعہ کا وزیر اعظم کہنے والا پارٹی کا سربراہ جو بڑے بڑے جلسے کرنے، بڑے بڑے خواب دیکھ کر پاکستان آیا تھا لندن سے،
وہ تو خود اپنی دونوں سیٹیں ہار گیا. اسی لیے نواز شریف کو بچانے کے لیے، نواز شریف کی رہی صحیح عزت بچانے کے لیے اس حلقے میں چیزوں کو مینج کیا جا رہا ہے. لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ چیزیں مینج ہو نہیں سکتی، کیونکہ اب وہ ریٹرننگ افسران جنہوں نے یہ نتائج انتخابات مینج کیے، جنہوں نے دھاندلی کی یا جو اس کا حصہ بنے یا جنہوں نے بننے سے انکار کیا، اب وہ بولنا شروع ہو چکے ہیں. تو آئندہ آنے والے کچھ دن اس حوالے سے بڑے امپورٹنٹ ہوں گے. تو دیکھتے ہیں کہ مزید کیا ہوتا ہے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا.